الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حاضرین جمعہ بزرگوں اور دینی و ملی بھائیوں اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا برائی اور کبریائی بیان کرنے کے بعد ہم آپ تمام بھائیوں تک اپنا نیک جذبہ پہنچانا چاہیں گے کہ ہمیں آپ سب سے اللہ کے لیے محبت ہے اور اس محبت کے طفیل اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ الہ العالمین تو ہم سب کے مسائل حل فرما دے ہمارے آل و اولاد کی حفاظت فرما اور ہم سب کو خیر کے ساتھ زندہ رکھ اور کل قیامت کے دن ہم سب کو اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما جس دن تیرے سایہ کے علاوہ کوئی اور سایہ نہ ہوگا آمین یا رب العالمین محترم بھائیوں ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کے لیے بہت ہی حریص تھے بہت ہی پریشان رہتے تھے ان کی خواہش ہوتی تھی کہ کیسے لوگ سچائی کو جان لیں کیسے لوگ صحیح راستے پہ آ جائیں چنانچہ آپ نے وہ سارے طریقے بتا دیے جو ہماری کامیابی کی ضمانت دے سکتے تھے ان سارے طریقوں سے روک دیا جس سے ہماری ہلاکت ہو سکتی تھی چنانچہ مختلف اوقات میں مختلف مناسبت سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری اصلاح اور ہمارے سدھار کے ذرائع کو اور طریقے کو بیان فرمایا چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ کرام کو خطاب کرتے ہوئے ایک ہی حدیث میں بیان فرمایا کہ کون سی چیزیں ہیں جو ہمارے گناہوں کا کفارہ بنتی ہیں کون سی چیزیں ہیں جو ہمارے درجات کو بلند کرتی ہیں کون سی چیزیں ہیں جو ہمیں نجات دیتی ہیں کون سی چیزیں ہیں جو ہماری ہلاکت کا سبب بنتی ہے اس حدیث کو امام الطبرانی نے المعجم الاوسط میں بیان فرمایا ہے اور علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح الترغیب والترہیب میں حسن قرار دیا ہے حدیث کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثلاث کفارات وثلاث درجات وثلاث منجیات وثلاث مہلکات تین چیزیں ہیں جو تمہارے گناہوں کو مٹانے والی ہیں تین چیزیں ہیں جو تمہارے درجات کو بلند کرنے والی ہیں تین چیزیں ہیں جو تمہیں نجات دینے والی ہیں اور تین چیزیں ہیں جو تمہاری ہلاکت اور بربادی کا سبب بننے والی ہیں پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
ان چار چیزوں کی تفصیل بتائی. کون سی چیزیں ہیں جو تمہارے گناہوں کا کفارہ بنیں گی؟ کون سی چیزیں ہیں جو تمہارے درجات کو بلند کریں گی؟ کون سی چیزیں ہیں جو تمہاری نجات کا سبب بنیں گی؟ اور کون سی چیزیں ہیں جو تمہاری ہلاکت کا سبب بنیں گی؟ آپ نے فرمایا فَأَمَّا الْكَفَّارَاتِ فَإِسْبَاغُ الْعُضُوِ فِي الصَّبَرَاتِ. وہ چیزیں جو تمہارے گناہوں کو مٹانے والی ہیں ان میں سے پہلے نمبر پر سخت ٹھنڈی میں مکمل طریقے سے وضو کرنا. سخت ٹھنڈی میں مکمل طریقے سے وضو کرنا. وَإِنْتِذَارُ الصَّلَاةِ بَعْدَ الصَّلَاةِ. اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کے انتظار میں لگے رہنا. وَنَقْبُلُ الْأَقْدَامِ إِلَى الْجَمَاعَاتِ. اور پیدل چل کر کے جماعت کی نماز ادا کرنے کے لیے مسجد آنا. وَأَمَّا الدَّرَجَاتِ فَإِطْعَامُ الطَّعَامِ وَإِفْشَاءُ السَّلَامِ وَصَلَاةُ بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامِ. رہی وہ چیزیں جو تمہارے درجات کو بلند کرنے والی ہیں تو ان میں سے پہلے نمبر پر کھانا کھلانا، سلام کو پھیلانا عام کرنا، اور جب لوگ سو رہے ہوں تو رات میں جگ کر کے اللہ کے سامنے میں وقت بتانا، شب بیداری کرنا، تہجد کا اہتمام کرنا. وَأَمَّا الْمُنْجِيَاتِ فَالْعَدْلُ فِي الْغَضَبِ وَالرِّضَا وَالْقَصْدُ فِي الْفَقْرِ وَالْغِنَى وَخَشِيَّةُ اللَّهِ فِي السِّرِّ وَالْعَلَانِيَةِ. رہی وہ چیز جو تمہیں نجات دینے والی ہے، یا وہ چیزیں جو تمہاری نجات کا سبب بننے والی ہیں، تو خوشی ہو یا غم ہو، ہر حالت میں تمہارا انصاف سے کام لینا، تنگ دستی ہو یا خوشحالی ہو، ہر حالت میں میانہ روی اختیار کرنا. اور تم چاہے محفل میں ہو یا اکیلے میں ہو، ہر حالت میں اللہ کا ڈر دل میں بسانا، اللہ سے ڈرتے رہنا. وَأَمَّا الْمُهْلِكَاتِ فَشُحٌّ مُطَاعٌ وَهَوًى مُتَّبَعٌ وَإِعْجَابُ الْمَرْءِ بِنَفْسِهِ. رہی او چیزیں جو تمہیں برباد کرنے والی ہیں، ہلاک کرنے والی ہیں، ان میں سے پہلے نمبر پر لالچ، بخیلی اور کنجوسی، دوسرے نمبر پر اپنے نفس کی خواہشات کی تابعداری، تیسرے نمبر پر تکبر اور گھمنڈ. یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جسے امام الطبرانی نے المعجم الوسیط میں بیان کیا ہے، اور علامہ البانی نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے. اس حدیث کے اندر پہلے جو دو امور ہیں، کفارات اور درجات، اسی سلسلے میں آج کے اس خطبہ جمعہ میں انشاءاللہ کچھ باتیں ہوں گی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ تین چیزیں جو تمہارے گناہوں کو مٹانے والی ہیں، تو ان تین چیزوں میں سے پہلے نمبر پر سخت ٹھنڈی میں مکمل طریقے سے وضو کرنا، اور نماز کے انتظار میں لگے رہنا، اسی طرح سے پیدل چل کر کے مسجد آنا. یہ تین چیزیں اگر ہم غور کریں تو ان کا تعلق نماز سے ہے. یعنی اگر آپ نماز کی ادائیگی کے لیے سخت ٹھنڈی میں وضو مکمل طریقے سے انجام دیتے ہیں، اور نماز کی ادائیگی کے لیے وقت کا انتظار کرتے رہتے ہیں، اور پھر جب گھر سے نکلتے ہیں تو پیدل چل کر کے مسجد میں آتے ہیں، تو یہ جو کام ہے یہ وہ کام ہے جن کی وجہ سے آپ کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں. بلکہ حدیث میں تو یہ بیان کیا گیا کہ اس عمل پر
یعنی اگر آپ سخت ٹھنڈی میں وضو کرتے ہیں نماز کی ادائیگی کے لیے اور نماز کے انتظار میں بیٹھتے ہیں مسجد میں آ کر اور پیدل چل کر کے مسجد میں حاضر ہوتے ہیں تاکہ نماز ادا کریں تو اللہ رب العالمین کو یہ ادا اس قدر پسند ہے کہ فرشتے جو قریبی فرشتے ہیں وہ فرشتے ہمارے بارے میں قریبی فرشتوں کے بیچ میں اس سلسلے میں گفتگو کر رہے ہوتے ہیں چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن ترمذی کی روایت کے مطابق ایک طویل حدیث میں بیان فرمایا جس کے اندر اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو ہے اس کے اندر اللہ رب العالمین پوچھتا ہے یا محمد هل تدری فیما یختصم الملأ الاعلى اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کیا معلوم ہے کہ ملأ اعلی قریبی فرشتے کس سلسلے میں آپس میں گفتگو کر رہے ہیں کس سلسلے میں آپس میں بحث و مباحثہ کر رہے ہیں پھر اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا تو آپ نے فرمایا کہ یہ کفارات اور درجات ہیں یہ کون سی چیزیں ہیں کفارات میں سے آپ نے بیان فرمایا المکث فی المساجد بعد الصلوات والمشی علی الاقدام الی الجماعات وَإِسْبَاغُ الْعُضُوءِ فِي الْمَكَارِحِ جماعت کی نماز کے لیے مسجد میں چل کر کے آنا مسجد میں بیٹھ کر کے نماز کا انتظار کرنا اور اسی طرح سے تکلیف کے باوجود ٹھنڈی کے باوجود ناخوشگواری کے باوجود مکمل طریقے سے وضو کرنا یہ ایسا عمل ہے کہ فرشتے جو قریبی فرشتے ہیں آپس میں ہمارے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں جن کے اندر یہ خوبیاں پائی جاتی ہیں پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی حدیث میں بیان فرماتے ہیں وَمَن فَعَلَ ذَلِكَ عَاشَ بِخَيْرٍ وَمَاتَ بِخَيْرٍ وَكَانَ مِن خَطِيَّتِهِ كَيَوْمِ وَلَدَتْهُ أُمُّهُ اگر کوئی آدمی ایسا کرے گا یعنی اس کے اندر یہ تین صفتیں پائی جائیں گی کون سی تین صفتیں کہ وہ مکمل طریقے سے ٹھنڈی کے باوجود وضو کرے گا مسجد میں پیدل چل کر کے آئے گا اور اسی طرح سے نماز کے انتظار میں بیٹھے گا تو اس کو یہ اجر و ثواب مل رہا ہے کہ وہ اچھے طریقے سے دنیا میں زندگی گزارے گا موت ہوگی تو اچھائی پر اس کی موت ہوگی اور پھر وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جائے گا گویا کہ آج ہی اس کی ماں نے اس کو جنم دیا ہے سبحان اللہ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم جو اپنے گھر سے مسجد آتے ہیں نماز ادا کرنے کے لیے وضو کرتے ہیں سخت ٹھنڈی کے باوجود اور آ کر کے انتظار کرتے ہیں پھر پیدل چل کر کے مسجد میں آتے ہیں یہ ادا اللہ رب العالمین کو اس قدر پسند ہے اس قدر پسند ہے کہ اس کی وجہ سے اللہ رب العالمین ہماری دنیا سنوار دیتا ہے آخرت سنوار دیتا ہے ہماری اچھی موت ہوتی ہے چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات سمجھائی ہے کہ جو کوئی بھی اس ادا کو اپنی زندگی میں لاگو کرتا ہے وہ اچھے طریقے سے زندہ رہتا ہے اس کی موت بھی اچھائی پر ہوتی ہے اور پھر کل قیامت کے دن بھی وہ اللہ کے پاس میں حاضر ہوگا تو اس کے ساتھ میں اچھا معاملہ کیا جائے گا محترم بھائیوں صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ان اعظم الناس اجرا فی الصلاه ابعدهم الیها ممشا سب سے زیادہ نماز میں ثواب ایسے لوگوں کو ملتا ہے جو سب سے دور سے چل کر کے مسجد آتے ہیں اسی لیے صحیح مسلم کی روایت کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صاحب تھے جو بہت دور سے پیدل چل کر کے مسجد نبوی میں نماز ادا کرنے کے لیے آیا کرتے تھے کسی نے کہا کہ آپ کیوں نہیں اپنے لیے ایک سواری خرید لیتے تاکہ بہت دور سے آپ کو جو آنا ہوتا ہے آپ کے لیے یہاں پہ آنا آسانی ہو تو انہوں نے کہا کہ نہیں میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ میرا گھر مسجد سے قریب ہو کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ میرے اجر و ثواب لکھے جائیں چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بیان فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے ان سارے اجر و ثواب کو اکٹھا کر دیا ہے یعنی تمہیں یہ اجر و ثواب ملا کرے گا اس لیے
ایک بندہ اگر گھر سے پیدل چل کر کے مسجد آتا ہے تو اس کو عجیب طریقے سے اجر و ثواب ملتا ہے. اور یہاں پر یہ بات بھی ہمیں عرض کر دینے دیجئے کہ جمعہ کے دن ایک بندہ اگر مسجد میں آتا ہے پیدل چل کر کے اور خطبہ سنتا ہے غور سے یہاں تک کہ امام کا خطبہ ختم ہو جاتا ہے تو اس کے بارے میں کیا اجر و ثواب ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, سنن ترمذی کی روایت ہے, اوس بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کسی نے جمعہ کے دن اچھی طرح سے غسل کیا پھر وہ مسجد آیا امام کے قریب بیٹھا اور غور سے امام کا خطبہ سنا کان له بكل خطوة يخطوها اجر سنة قيامها وصيامها, کہ اس بندے کو ہر قدم کے بدلے جو قدم اس نے گھر سے مسجد تک اٹھایا تھا ہر قدم کے بدلے ایک سال تک لگاتار روزہ رکھنے اور ایک سال تک لگاتار قیام کرنے کا ثواب ملتا ہے. کیا مطلب؟ آپ اگر گھر سے نکلتے ہیں مسجد میں نماز ادا کرنے کے لیے, جمعہ کی نماز کے لیے, اور پہلے وقت میں آتے ہیں, غسل کر کے آتے ہیں, وضو کر کے آتے ہیں, امام کا خطبہ غور سے سنتے ہیں, امام کے قریب بیٹھتے ہیں, تو آپ کو یہ اجر و ثواب مل رہا ہے کہ ایک قدم پر آپ کو لگاتار ایک سال تک روزہ رکھنے اور ایک سال تک لگاتار قیام کرنے کا ثواب ملتا ہے. اس سے بڑھ کر فضیلت اور کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن حقیقت یہ ہے کہ بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا, تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو حالانکہ آخرت کی زندگی بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے. محترم بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا, صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره, جو کوئی اچھی طریقے سے وضو کرتا ہے اس کے جسم سے گناہ نکل جاتے ہیں یہاں تک کہ اس کے ناخنوں کے بیچ سے بھی گناہ نکل جاتے ہیں. اور اس کی تفصیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی روایت ہی میں بیان فرمائی کہ ایک بندہ اگر اچھی طرح سے وضو کرتا ہے تو جب وہ اپنا چہرہ دھلتا ہے تو چہرے سے جو گناہ ہوا ہوتا ہے وہ دھل جاتا ہے, جب وہ اپنا ہاتھ دھلتا ہے تو ہاتھ سے جو گناہ ہوا ہوتا ہے وہ دھل جاتا ہے, جب وہ پیر دھلتا ہے تو پیر سے جو گناہ ہوا ہوتا ہے اس کے گناہ جو ہے نا اس کے پیر کے راستے سے نکل جاتے ہیں. یہ ہے اجر و ثواب وضو کا, اسی طرح سے نماز کے انتظار کا. چنانچہ کل قیامت کے دن سات طرح کے لوگ اللہ کے عرش کا سایہ پائیں گے, ان میں سے ایک کون ہوگا؟ رجل قلبه معلق بالمساجد, ایسا آدمی جس کا دل مسجد میں لٹکا ہوا تھا, مسجد میں اٹکا ہوا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں دوسرا جو اہم نقطہ بیان فرمایا وہ ہے ثلاث درجات, تین چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے درجات کو بلند کرنے والی ہیں. وہ تین چیزیں کون سی ہیں؟ آپ نے فرمایا اطعام الطعام, کھانا کھلانا. کھانا کھلانا ظاہر میں تو لگتا ہے کہ یہ مالداروں کا کام ہے, نہیں, کھانا ہر انسان کھلا سکتا ہے. کھانا کھلانا ایک ایسا عمل ہے کہ اس کی وجہ سے اللہ رب العالمین ہمارے درجات کو بلند کرتا ہے. اسی طرح سے سلام پھیلانا, سلام پھیلانا ایک ایسا عمل ہے کہ اس کی وجہ سے اللہ رب العالمین ہمارے درجات کو بلند کرتا ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جب لوگ رات میں سو رہے ہوں تو اس وقت جگ کر کے اللہ کے سامنے میں جھکنا, عبادت کرنا, شب بیداری کا اہتمام کرنا, یہ عمل بھی اتنا اچھا ہے کہ اس کی وجہ سے اللہ رب العالمین ہمارے درجات کو بلند فرماتے ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا علیکم بقیام اللیل, تمہیں چاہیے کہ شب بیداری کا اہتمام کیا کرو. کیا فائدہ ہے اس کا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ فائدے بیان کیے اس کے. پہلا فائدہ یہ ہے کہ فَإِنَّهُ دَعْبُ الصَّالِحِينَ قَبْلَكُمْ, کہ یہ قیام اللیل تم سے پہلے لوگوں کی علامت ہے, نشانیاں ہیں, ان کی پہچان ہے.
دوسرا فائدہ یہ بیان فرمایا وَهُوَ قُرْبَةٌ إِلَى اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى، اس شب بیداری کے ذریعہ تم اللہ رب العالمین کی نزدیکی حاصل کر سکو گے. تیسرا فائدہ یہ بیان فرمایا وَمُكَفِّرَةٌ لِلسَّيِّئَاتِ، یہ شب بیداری تمہارے گناہوں کو مٹا دے گی. چوتھا فائدہ یہ بیان فرمایا وَمَنْهَاتٌ عَنِ الْإِثْمِ، یہ شب بیداری رات میں جگ کر کے قیام کرنا تمہیں گناہوں سے روکے گی. اور پانچواں فائدہ بیان فرمایا وَمُطْرِدَةٌ لِلْتَائِ عَنِ الْجَسَدِ، یہ شب بیداری تمہارے جسم سے بیماری کو دور کرے گی. اور خاص طور پر اس وقت جبکہ اللہ رب العالمین اپنی شان کے مطابق رات کے تیسرے پہر میں سماء دنیا پر اترتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا کہ ہم اسے عطا کریں، ہے کوئی سوال کرنے والا کہ ہم اس کے سوال کو پورا کریں، ایسے وقت میں ایک بندہ جگتا ہے اور اللہ رب العالمین کے سامنے میں گر گراتا ہے تو اس ادا کی ہی کچھ اور اہمیت ہوتی ہے. اس لیے میرے بھائیوں شب بیداری کا اہتمام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور خاص طور پر ٹھنڈی کے دنوں میں رات لمبی ہوتی ہے، دن چھوٹا ہوتا ہے، آرام کے ساتھ میں ایک بندہ شب بیداری کا اہتمام کر سکتا ہے. اور اس کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اللہ رب العالمین ہمارے درجات کو بلند کرتا ہے. اسی وجہ سے خاص طور پر سلام کے تعلق سے عرض کرنا چاہیں گے اور اسی پر اپنی بات ختم کریں گے. سلام جو ہم عام طور پر ایک دوسرے سے کرتے ہیں ظاہر میں تو لگتا ہے کہ یہ تحیہ اور سلام ہے اور بس، نہیں، بلکہ اندر عجیب فلسفہ اس کے اندر پایا جاتا ہے. چنانچہ امام ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے سلام کے فلسفہ کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ جب آپ کہتے ہیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تو اس کے اندر گویا کہ تین میسج دیتے ہیں، تین پیغام دیتے ہیں. پہلے نمبر پر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ سے ہر طرح کی برائی دور ہو جائے، دوسرے نمبر پر آپ کہتے ہیں کہ آپ کو ہر طرح کی اچھائی مل جائے، تیسرے نمبر پر آپ کہتے ہیں کہ اس اچھائی میں دوام حاصل ہو، ہمیشگی حاصل ہو، پائیداری حاصل ہو. گویا کہ آپ جب کسی کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتے ہیں تو آپ کو 30 نیکیاں ملتی ہیں، لیکن اس کے اندر پیغام کیا ہے کہ آپ سے ہر طرح کی برائی دور ہو جائے، آپ کے اوپر ہر طرح کی اچھائی سایہ فگن ہو اور آپ کی اس اچھائی کو دوام مل جائے. یہ کچھ باتیں تھیں جنہیں ہم نے کفارات اور درجات کے ضمن میں آپ کے سامنے میں رکھیں، جن کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر ہم یہ تین کام کرتے ہیں کفارات کے ضمن میں کہ ٹھنڈی کے وقت میں بھی اچھی طرح سے وضو کرتے ہیں، پیدل چل کر کے مسجد آتے ہیں اور نماز کے انتظار میں بیٹھتے ہیں تو اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو مٹا ہی نہیں دیتا بلکہ قریبی فرشتے آپس میں گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ سے اللہ رب العالمین ہمارے لیے دنیا میں اچھائی لکھ دیتا ہے، موت بھی اچھائی پر ہوتی ہے اور ہمارے سارے کے سارے گناہ مٹا دیتا ہے. اور اگر ہم سلام کو پھیلاتے ہیں، لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں، اور ایسے وقت میں جبکہ اللہ رب العالمین سماء دنیا پر اترتا ہے، رات میں جگ کر کے اللہ سے سوال کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، شب بیداری کا اہتمام کرتے ہیں، تو یہ تین کام ایسا ہے کہ اس کی وجہ سے اللہ پاک ہمارے درجات بلند فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے بھی درجات بلند فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أمطر شآبيب رضوانك على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ضما إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، ولا تجعلنا من حطب النار، فإنها بئس المثوى وبئس القرار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.